السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد. محترم ناظرین حضرات، ایک سوال کیا گیا ہے براق نام کے تعلق سے، اور سوال کچھ اس طرح سے ہے، براق نام رکھ سکتے ہیں کیا بچے کا؟ دیکھیے، براق با کے اوپر پیش کے ساتھ اور آخر میں بڑے قاف کے ساتھ، براق، یہ جنت کی ایک سواری کا نام ہے جس پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج کی رات میں سفر کیا. براق جنت کی ایک سواری کا نام ہے جس کے اوپر سوار ہو کر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج کی رات میں سفر کیا، اس کو براق کہتے ہیں. لیکن اس تلفظ کے ساتھ ہم اپنے بچے کا نام براق نہیں رکھ سکتے. البتہ ایک لفظ آتا ہے براق، با کے اوپر زبر کے ساتھ اور پھر اس کے بعد جو ہے را کے اوپر تشدید کے ساتھ، براق، آخر میں بڑا قاف ہے براق، اس کے معنی ہے روشن، چمکدار. چنانچہ اس تلفظ کے ساتھ یعنی براق کر کے ہم اپنے بیٹے کا نام رکھ سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے، کوئی خرابی نہیں ہے. لیکن سب سے بہتر بات تو یہ ہے کہ لڑکوں کے نام انبیاء اکرام صحابہ اکرام کے ناموں میں سے رکھے جائیں، یہ نام رکھنے کا سب سے افضل طریقہ ہے تاکہ ہمارے بچوں کو ان کے ناموں کی نسبت اور برکت بھی حاصل ہو سکے. تو براق نام تو ہم نہیں رکھ سکتے، لیکن براق نام رکھنے میں گنجائش ہے، آپ یہ نام رکھ سکتے ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ کو لڑکوں کے اسلامی نام چاہیے تو ہمارے اس چینل پر اسلامی نام کے تعلق سے لڑکوں کے لیے اے لیٹر سے ایک ویڈیو بنی ہوئی ہے، اس میں ہم نے لڑکوں کے 60 اسلامی نام بتائے ہیں. اس ویڈیو کو آپ دیکھ لیجئے، اس میں سے جو بھی نام آپ کو پسند آئے اس نام کو منتخب کر لیجئے اور اپنے بچے کا رکھ لیجئے. سارے اسلامی نام ہیں اور معنی کا لحاظ کرتے ہوئے بہت اچھے اور بہت پیارے نام ہیں. مجھے امید ہے کہ آپ سبھی حضرات کو اچھی طرح سمجھ میں آ گیا ہوگا. اللہ ہم سب کو سنت و شریعت پر پابند فرمائے. فقط واللہ اعلم.